ویلکم بیک ناظرین، میاں عمران صاحب آپ بات کر رہے تھے، وہاں سے شروع کیجیے گا جی. میں آپ کا شکریہ ایک تو ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ٹوریزم کے اوپر آج کا پروگرام رکھا ہے، کیونکہ آج کل تو ہماری کرنٹ افیئر سے جان نہیں چھوٹ رہی ہے اور ان سوشل ایشوز پر تو کوئی بات کرنا چاہتا ہی نہیں ہے. ابھی آپ نے کہا کہ کیا ہمارے پاس قابلیت نہیں ہے یا ہماری نیت ٹھیک نہیں ہے. اصل میں ہم نے ٹوریزم کو ابھی اس معاشرے میں دلی طور پر قبول ہی نہیں کیا کہ یہ بھی ہماری زندگی کی ایک ایکٹیویٹی ہے. ہم نے اس کو ہمیشہ سمجھا ہے کہ یہ ایک ایکسٹرا ایکٹیویٹی ہے جس کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ٹائم ویسٹنگ ہے. ٹھیک ہے، اور جن جن لوگوں نے ہمارے ہاں بیوروکریسی میں اس پر کام کیا ہے، آپ دیکھیں کہ آج وہ کن حالات میں ہیں. میں اس میں مثال دینا چاہوں گا کامران لاشاری صاحب کی، کہ انہوں نے ٹوریزم کے اندر بہت کام کیا ہے. آپ ان کے کام کو اگنور نہیں کر سکتے. جو جو چیزیں انہوں نے بنائی ہیں، اس میں لاہور کی فوڈ سٹریٹ لے لیں، اسلام آباد دیکھ لیں، آج اگر لوگ اسلام آباد گھومنے پھرنے جاتے ہیں تو صرف وہ کامران لاشاری کی ان ایفرٹس کی وجہ سے جاتے ہیں، کوئی شک نہیں. تو اب ہم ان کی ایفرٹس کو اکنالج کرنے کی بجائے ہم ان پر کرپشن کے کرٹیسزم کے الزامات لگاتے ہیں، اور جو لوگ کچھ کام کرنا چاہتے ہیں وہ اسی وقت ڈمپ ہو جاتے ہیں. سب سے بڑی چیز یہ ہے. اور دوسرا میں ایک فیکٹر یہاں پر ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں ٹوریزم کی حالت اتنی بھی بری نہیں ہے جتنی ہم لوگ پرسیو کر رہے ہیں. مثال کے طور پر ٹوریزم دو طرح کا ہے، کہ ایک وہ ٹوریزم ہے جو کہ ہمارے ود ان دا کنٹری لوگ ایک جگہ پر وزٹ کرتے ہیں. بلا وجہ کیسے کر رہے ہیں میاں عمران صاحب؟ 7000 سال پرانی تہذیب بلوچستان میں موجود ہے. میں نہیں جا سکا، پچھلے دنوں صاحب کا وزیر اعلی آیا ہوا تھا، اس کے ساتھ ہم بیٹھ کے بات کر رہے تھے کہ ہم بلوچستان میں آ سکتے ہیں. انہوں نے کہا جی ایسا بالکل ہم آسانی سے نہیں آپ کو کہہ سکتے، ایسی بات نہیں ہے. کون نہیں جانا چاہتا؟ لوگ جانا چاہتے ہیں. وہی میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ آپ بھی کہ جو لوگ ملک کے اندر ہیں، جو لوگ ملک کے اندر ہیں، مثال کے طور پر یہاں پہ ایک چھوٹی سی برف باری ہو جاتی مری میں تو آپ کا راستہ بلاک ہو جاتا، لائن لگ جاتی لوگوں کی. آپ سندھ میں، آپ کا کے پی کے میں لوگ موقع ڈھونڈتے ہیں کوئی ایک چھٹی آ جائے اور ہم چلے جائیں اور آپ کو راستہ نہیں ملتا. مسائل جو ہے سوال یہ ہے، ٹوریزم جو ہے اس وقت وہ تو صحیح ہے، جب بارش ہوتی ہے لوگ نکل آتے ہیں، کیا انسان کی جبلت ہے فیسلٹی اس حالت میں ہے. اور نیکسٹ کیا ہو سکتا ہے؟ نیکسٹ دیکھیں کیا ہو سکتا ہے، اس میں تو بہت لمبی ڈیبیٹ ہے اور بہت کچھ ہو سکتا ہے. جس طرح سے آپ نے بیسیوں مثالیں دے دی ہیں، ہماری شرکا نے بھی بیسیوں مثالیں دے دی ہیں تہذیب کے حوالے سے، مذہب کے حوالے سے، اور بہت سی تاریخ کے حوالے سے، اس میں ہو کو تو بہت کچھ سکتا ہے. لیکن کچھ چیزوں کو ہمیں یہاں پر اکنالج کرنا چاہیے. اکنالج اس طرح سے کرنا چاہیے کہ اگر جس طرح سے ابھی محترم نے کہا کہ آپ کی موٹر وے بنی ہوئی ہے، آپ کی روڈ ایکسیس آسان ہے، ایکسپریس ہائی وے بنی ہوئی ہے، پہلے آپ کو گھوم کے مری جانا پڑتا تھا، ود ان ون آور آپ مری پہنچ جاتے ہیں، گھوم پھر کے واپس بھی آ جاتے ہیں، یہ سب کچھ ایکٹیویٹی کر لیتے ہیں. پہلی چیز، اصل جو مسئلہ ہے وہ ہے ہمارا جو باہر سے ٹوریزم نہیں آ رہا پاکستان میں، جو باہر سے ٹورسٹ نہیں آ رہا، وہ ایشوز ہیں. اور اس ایشو کے لیے میرا نہیں خیال کہ سیکیورٹی اتنا بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ آج سے 20 سال پہلے بھی ٹوریزم ایسا ہی تھا. آج سے 20 سال پہلے کیا یہاں پر پوری دنیا سے لوگ آ کر ٹور کر رہے تھے اور ہم یہاں پر انٹرنیشنل ٹوریزم سے کچھ پیسہ کما رہے تھے؟ نہیں کما رہے تھے. بیسیکلی ہماری نیت کا مسئلہ ہے اور ہمیں خود کو اس چیز کے لیے تیار کرنا ہے کہ یہ ایک ہماری پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے اور ہماری زندگی میں اس کی بہت ضرورت. نہیں دیکھ صاحب، میاں عمران صاحب نے 20 سال پہلے بھی ایسے ہی تھا. 20 سال پہلے میں 1998 میں خود گاڑی ڈرائیو کر کے شام کے ٹائم ساری رات میں اکیلا سفر کر کے کلام پہنچ گیا تھا. بعد میں آپ نے دیکھا کہ سوات کے راستے میں سوات آتا ہے، مالا گنڈوین آتا ہے، لوگوں نے گردنیں اتار کے ٹنگی ہوئی تھی. اور فوج کی سب سے بڑی، میں کہتا ہوں اس ملک پر بڑا بڑا احسان ہے، ان کی ڈیوٹی تو تھی، بہت قربانیاں سول نے بھی دی اور فوج نے بھی دی. سوات اب بھی ٹیک اوور، ہینڈ اوور نہیں ہو سکا، اس کے پی کے نہیں لے سکی، اب بھی فوج کی نگرانی میں ہے. ٹوریزم تو سکون چاہتا ہے نا. اور دوسرا اصل میں تو یہ درمیان میں بات ہے کہ آپ سے سوال یہ ہے کہ گلگت اور بلتستان جس طرح ہم بار بار کہتے ہیں بڑا ہی خوبصورت ہے، بڑا ہی خوبصورت ہے، ہم نے وہاں سے پیسہ کمانا ہے، یہ انڈسٹری ہے باقاعدہ، تو کس طریقے سے یعنی گورنمنٹ کیا کرے، کیا کرنا چاہیے، اور اس وقت کیا ہو، کس قسم کی سچویشن؟ شاہد صاحب تھینک یو ویری مچ، یہ ایک بہت ہی خوبصورت اور انفارمیٹیو پروگرام ہے آپ کا. مجھے خود بھی گھومنے پھرنے کا بہت شوق ہے، اور میرا خیال ہے جو بھی جاندار چیز ہے اس کو گھومنے پھرنے کی مکمل آزادی اور شوق بھی ہوتا ہے. جیسا کہ وٹو صاحب نے فرمایا تھا کہ ہمارا جو حج بھی ہوتا ہے یہ ایک مذہبی تہوار ہے، اس میں تمام ممالک سے لوگ آتے ہیں، یہ کارنیول ہے، تمام نسلیں وہاں پہنچتی ہیں، ڈفرینٹ قسم کی بریڈ آتی ہے، آپس میں ملتے جلتے ہیں، انٹریکشن ہوتا ہے. اب آ جاتی ہے پاکستان ٹوریزم کی، ہم اپنے ڈپارٹمنٹ جو یہ پی ٹی ڈی سی کے نمائندے بیٹھے ہیں بہت مایوس ہیں ان سے، دے ہیو ناٹ ایٹ آل پرفارمڈ.
ایک تو یہ کہ انہوں نے جہاں جہاں بھی پی ٹی ڈی سی کے موٹلز بنائے ہیں وہاں پہ کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ہے, کوئی ہائیجین نہیں ہے, کسی قسم کی اکوموڈیشن نہیں ہے, اور یہ جو بھی پیکیج دیتے ہیں وہ بالکل ہی جو فلاپ ہوتا ہے, بیونڈ دا ریچ آف دا مڈل مین ہوتا ہے. کوئی اسٹوڈنٹس وہاں نہیں جا سکتے ہیں, میرے جیسا بندہ نہیں جا سکتا. جو بات آپ نے کی تھی کہ سوات آپ اکیلے چلے جاتے تھے تو اکیلی لڑکیاں بھی چلی جاتی تھیں, بلکہ اسٹوڈنٹ جیسی چھٹیاں ہوتی تھیں اپنا اپنا بیگ اٹھایا, بسوں میں بیٹھے, کوئی سوات چلا گیا, کاغان چلا گیا, مری چلے گئے, یہ بچے جاتے تھے. اب یہ جانا بھی چاہیں تو ماں باپ نہیں بھیجتے ہیں, ایک بات یہ ہوگی. دوسرا, ہماری جو ناردرن سائڈ کے ساتھ ساتھ ہمارے جو سندھ ہے وہاں پہ ہمارا اپنی جو ہے سولائزیشن ہے. ہمارے یہ جو میرے بھائی جان بتا رہے تھے وہاں کی سائڈ اگر آپ چلے جائیں تو وہاں پہ بدھسٹ کے جو بنے ہوئے ہیں, جولیان ہے, گندھارا آرٹ گیلریز ہیں, انڈس سولائزیشن ہے, اسی طرح بہت سے ہڑپا ہے. ہمارا چولستان کی سائڈ چلے جائیں تو کچھ ایکٹیویٹیز آپ دیکھیں کہ دنیا کی قدیم ترین وہ ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کا بھی بہت بڑا اس پہ جو ہے وہ عمل درآمد ہے. میڈیا کو چاہیے کہ پاکستان کا پازیٹیو امیج ڈسپلے کرے, بتائے کہ سائٹ سینگ پاکستان, کم وزٹ پاکستان. پاکستان از اے ویری بیوٹیفل کنٹری, جہاں ہمارا کلچرل ہیریٹیج ہے وہاں ہمارے پاس جو مین فورین ایکسچینج ہم ارن کر سکتے ہیں وہ ٹوریزم ہے. اب ٹوریزم جو ہے 2000 سے پہلے جب 9/11 ہوا ہے اس کی وجہ سے, ہاں جی اس سے پہلے جب 9/11 ہوا ہے اس کی وجہ سے ڈکلائن ہوا. وہ ایک ایسا کام تھا کہ جس کے اوپر ہمیں جو ہے خود ورکنگ کرنی چاہیے تھی, یہ بتانا چاہیے تھا کہ نو میٹر واٹ وی آر ہیئر اینڈ وی ول گیو دی پروٹیکشن ٹو آل دا ٹورسٹ. پھر ہمارے جو کوپ ہے وہاں گئے تھے جو یہ کرتے ہیں مونٹینئرنگ کے بڑے بڑے نامور کو, ہاں وہ گئے تھے تو وہاں پہ جو حادثہ ہوا تھا جس کی وجہ سے کچھ فورن جو ہے مونٹینئر جو ہیں وہ شاٹ ڈاؤن ہو گئے تھے. میرا خیال ہے یہ سوات میں ہوا ہے یا پھر یہ کیٹو کے راستے میں ہوا تھا, ہاں جی کیٹو کے فیری میڈوز کے قریب ہوا ہے وہاں پہ. اب ہمارا دیکھیں بارڈر کتنی خوبصورت جگہوں پہ ملتے ہیں, ایک تو ہمارا اس سائڈ کو چائنا کی سائڈ سے ہے, دوسرا افغانستان کی سائڈ سے ہے, ایران کی سائڈ سے ہے. اب یہ جو ہمارا سوات, گلگت بلتستان, سکردو, راولا کوٹ, یہاں پہ جو فلائٹ آپریشنز ہیں وہ اس طرح سے میسر نہیں ہے جس طرح ہونے چاہیے تھے. بڑا جہاز جاتا, پہلے جاتے تھے ٹورسٹ راولا کوٹ میں صبح جاتے تھے شام کو واپس بھی آ جاتے تھے, وہ ختم کر دیا. گلگت بلتستان میں چھوٹا جہاز کر دیا, اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہفتے میں کوئی فلائٹ نہیں ہوتی, ٹورسٹ وہاں بیٹھا بیٹھا اپنا پروگرام چینج کرتا ہے. فلائٹ نہیں شروع تھی گلگت سے, یہ بکتے نہیں شروع کی تھی. اب سر ہوتا یہ کہ ٹورسٹ آتا بھی ہے تو وہاں بیٹھا بیٹھا جب وہ دیکھتا ہے ایک دن فلائٹ کینسل, دوسرے دن نئی جہاز جا رہا تھی, تو وہ اپنا ٹکٹ کیش کراتا ہے, وہ نیپال چلا جاتا ہے. سر وہ نیپال چلا جاتا ہے, نیپال جاتا ہے اور وہاں جا کے اپنی فورن کرنسی ان کیش کرتا ہے. جو یہاں پہ ٹورسٹ ہوگا اگر پان کی دکان پہ بھی جائے گا تو وہ ایک ڈالر دے گا. تو ہم نہ صرف جو ہمارا وینڈر ہے وہ اس کی اپنی ایک انکریز ہو جائے گی سیل, اس کا مین پاور انکریز ہوگا. آپ سے پھر دوبارہ آتے ہیں, میاں صاحب آپ نے دیکھا کہ جن چیزوں کو ہم اگنور کر دیتے ہیں آج کل سارے کرنٹ افیئر پر لگے ہوئے ہیں. مجھے بتائیے کہ اب تو یہ میں بحث سن رہا ہوں, اگر پاکستان کا کہیں سے قرضہ اتر سکتا ہے نا یا کہیں سے مین ترقی ہو سکتی ہے وہ ٹوریزم ہے, اگر اس کو صحیح طریقے سے کیا جائے. آپ ذرا بات کو بڑھائیے. بتاؤں میں, دیکھو عمران نے بڑی خوبصورت بات کی ہے, اس نے کہا ہے کہ ہم سارے کرنٹ افیئر میں لگے ہوئے ہیں اور یہ جو اہم چیزیں ان کی طرف ہم توجہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور کرنٹ افیئر سن سن کے ہم نے اپنے دماغ کو ڈیسپریٹ کر لیا ہے, اپنے جو ہے نا ٹینشن میں ہو گیا, ہماری بہت زیادہ پرابلم میں آ گئے ہیں. اب یہ معاملہ دوسرا, انہوں نے کہا ہے کہ یہ حالات تو ایسے ہیں, حالات ایسے نہیں ہیں. اب دیکھیے نا, ہمیں ٹوریزم باہر کے چاہیے, باہر کے ٹور جو کرنے والے بن جائے, سیر کرنے والے باہر سے لوگ آئے, وہ ہمیں فائدہ دیتے ہیں فائدہ. جب وہ آئے گا تو وہ کہاں زر مادہ ہمارا یہی خرچ کرے گا نا, آ کے جو آئے گا نا, اس لیے جو باہر لوگ جاتے, جو باہر سے لوگ ہیں وہ فائدہ ہوگا. نمبر ایک. اچھا درمیان میں ایک سوال آپ سے, آپ کہتے ہیں باہر سے آئے, خواہش آپ کی, مجھے خود پتا ہے میں سوات میں ٹھہرا ہوا تھا, اس وقت صوفی محمد نیا نیا انٹر ہو رہا 1999 میں, وہاں کا اخبار میں چھپا تھا اگر یہاں کو انگریز لڑکی لڑکا نظر آپ کو آ جائے اور لڑکی سے مولوی کی شادی کرا دو اور اس بندے کو مار دو تو کہاں آئے گا. مجھے سنے نا, میں اس کی وہی نہیں, میں اس کی طرح
میں اس کی طرف آ رہا ہوں. معاملہ یہ کہنے کا یہ ہے کہ اصل جو کہتے ہیں حالات وہ نہیں ہیں. دیکھیے مجھے آپ کرکٹ کے میچ کے لیے, کرکٹ کے میچ ہوتے تھے نا یہاں, انڈو پاکستان کے میچ ہوئے نہیں, باری کامن ویلتھ کی ٹیمیں آئی ہیں, گرہوانی اور کنہائی جیسے لوگ یہاں بڑے بہت بہت آئے نا, لوگ ایسی جگہ نہیں ملتی اسٹیڈیم میں. وہ اب وہ میچ کیوں نہیں ہو رہا؟ بات وہی ہے, بیسک چیز ہے سیکورٹی. اب کو کہیں کہ سیکورٹی, اب اور سن لیں, جتنے ہمارے فائیو سٹار ہوٹل ہیں ان میں آ کے باہر کے لوگ ٹھہرتے ہیں, زیادہ وہ ٹھہرتے ہیں, وہ بھی ہمدرد پاکستان کو ہوتی ہے. اب کیا ہے, اب وہاں پتہ نہیں کیا انویسٹیگیشن ہوتی ہے. سب سے پہلے ہم شک نگاہ سے دیکھتے ہیں, ہم کیوں مجبور ہیں ہم, اس لیے کہ مطلب آج کل پاکستان کے اوپر اتنی ٹیررزم ہو رہی ہے اور اس کا دن اب یہ حالات ہمارے پاس باہر کے ملک خراب کر رہے ہیں, ایسے لوگ دشمن آ رہا ہے وہاں جو پاکستان کے ڈسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے. تو اس لحاظ سے یہ اس وقت حالات ہو رہی ہیں. دوسرا انہوں نے کہا کہ لوگ جو ہے نا نکلنا چاہتے ہیں, باہر جاتے ہیں, یہ بھی کوئی مطلب پاکستان کا ہر آدمی ایکٹیویٹی ہے پاکستان کی, جس طرح نہید میگم صاحب نے کہا ہے کہ سوال ہے کہ ہر بندہ وہ جو سفر کرنا چاہتا ہے, یار ہمارا دل بھی چاہتا ہے, اگر گلگت کی طرف ایسی سوات کی طرف ہم دل نہیں چاہتا واپس آنے کو. تو معاملہ پھر وہ یہ ہے معاملہ کہ اب دیکھیے اور دیکھیے ہمارے جو پارک ہیں, اب پارک میں لوگ دیکھے جاتے ہیں نا, ایک دن جناب 300-400 آدمی جناب دیکھے آپ نے صاحب کے سامنے ان کو شہید کر دیا گیا, ٹھیک ہفتے کے بعد لوگ اسی رش کے ساتھ جا رہے ہیں, اس کا مطلب لوگ نکلنا چاہتے ہیں. وہ جا کے پارک میں بھی اپنا سانسوں کا سانس لینا چاہتے ہیں, ٹھنڈی سانس کا اویل کرنا چاہتے ہیں, ٹھنڈی ہوا آبو ہوا کو اور سارے ماحول کو بھی ادا کر لینا چاہتے ہیں. معاملہ جو ٹورزم, جو آپ کے جیسے انہوں نے صاحب نے فرمایا نا کہ ٹوریزم ہمارا پور سب سے زیادہ جو محکمہ ہے نا یہ اگنور کر رہا ہے یار, یہ اگنور ہوا ہے. ایک تو وہ حکومتوں نے اگنور کیا ہے, دوسرا خود بھی نکمے آدمی ہیں, وہ کام ہی نہیں کرتے. اور یہ نہیں میں بتاؤں, آج تک 62-63 کا میں نے دیکھا ٹوریزم وہ ڈپارٹمنٹ وہ کمال کا تھا. میرا تھوڑا بریک ادھر جا رہے ہیں ناظرین, اب ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.